تاجدار ختم نبوت تاجدار ختم نبوت تاجدار ختم نبوت تاجدار ختم نبوت ہاں بھئی پوچھو نا کو تہاڈے پیو دا پاکستان ہے من سب نبیین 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 او من سب نبیین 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 دیکھو دیکھو کون آیا دیکھو دیکھو کون آیا دیکھو دیکھو کون آیا دیکھو دیکھو کون آیا بھائی ابھی تک میری مرضی کے مطابق لبیک کا نعرہ نہیں لگایا اگر آپ تھک گئے ہیں تو پھر میں ساؤنڈ چلوا دیتا ہوں دائیں بائیں والوں کا ہاتھ دیکھیں کس کا ہاتھ نیچے ہے وہ تھکا ہوا ہے